अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल लर्न विद हज़ीबा। आज हम फिर से वोकैब को कंटिन्यू करेंगे जहाँ हमने छोड़ा था। लेट्स स्टार्ट। आज हम सबसे पहले एन से स्टार्ट करेंगे क्योंकि हमने यहीं पे छोड़ा था। आ ए ई उ ऊ ग ग रे री गु गु फ फ फी फी फू फू। अब क़ाफ़ है लेकिन वो ग़ाइन और काफ से मिला हुआ तरह से प्रोनाउंस होता है। तो क क़ा गे गी गु गु क की कु कु ग गे गी गु गु। वोकैब की तरफ चलते हैं। अदस काबे शमा रुकू। अदस यानी दाल, काबा यानी काबा, शमा यानी कैंडल्स जिससे रोशनी होती हो, रुकू नमाज का रुकू। असल असल जिसे हनी को कहा जाता है यानी शहद को। असा ही कहा जाता है उर्दू में भी। आज कहा जाता है उन यानी दांतों को हाथी के जो ज़ाहिर होते हैं, सींग की तरह लगते हैं वैसे तो। और आबिर बैंक यानी एटीएम। इबादत यानी इबादत। इश्क वही इश्क है उर्दू में भी। ईद वही ईद है। ईसा नबी का नाम। उक़ाब वही उक़ाब। उरियान वही उरियान। ऊद यानी खुशबू के लिए इस्तेमाल होता है जो। सऊद यानी चढ़ाई की तरफ चढ़ना, ऊपर। ग़ैन के साथ आता है ग़ज़ा यानी खाना। मग़रिब डायरेक्शन है। तीग यानी ब्लेड या ऐसी कोई चीज़ जिससे काटा जाए। बाग वही उर्दू में भी हम इसको बाग ही कहते हैं। ग़ज़ा मग़रिब तीग बाग। ग़ज़ा यानी खाना। गलत यानी उर्दू में भी हम गलत कहते हैं। गार हम गार ही कहते हैं उर्दू में भी। गाज़ को भी तकरीबन मेरे ख़्याल से गाज़ी कहा जाता है उर्दू में भी इस बतख को। ग़ैबत यानी एब्सेंट होना, जहाँ पे गैर हाज़िर होना। तरग़ीब यानी उसकी चीज़ की तरफ राग़िब करना। और यागी गुरूब यानी गुरूब उर्दू में भी कहा जाता है। गुंचे यही कोंपल को कहा जाता है। और गुरे कहा जाता है अंगूर को। गूल जो फ़ाइटिंग करते हैं, ट्रेडिशनल फ़ाइटिंग जो होती है उसको कहा जाता है। फ़ा के साथ आता है फ़ुरुदगाह यानी एयरपोर्ट। काफ़ यानी जूते शूज़। कीफ़ यानी पर्स या बैग भी हो सकते हैं। बर्फ़ वही हम भी बर्फ़ ही कहते हैं लेकिन बर्फ़। और फ़र्श यहाँ पे हम लोग फ़र्श कहते हैं ज़मीन को, लेकिन ये करते हैं कारपेट को। फ़र्श। फ़र्ज़ंद यानी औलाद। फ़ानूस फ़ानूसी कहा जाता है उर्दू में भी। फ़ारसी वही फ़ारसी। फ़िंजान फ़िंजान कहा जाता है कप को। फ़िलफ़िल यानी मिर्चें। फ़ील यानी हाथी। फ़िल्म यानी फ़िल्म। फ़ुरुदगाह यानी एयरपोर्ट। फ़रोशगाह यानी शॉप, दुकान होती है उसको कहा जाता है। फ़ुटबॉल यानी फ़ुटबॉल। फूत यानी फूंक मारना। और इसके बाद आता है क़ाफ़ क़ाशुक जिसे हम कहेंगे गाशुक यानी चम्मच। पुर्तगाल यानी ऑरेंज नारंगी। गायुक कहा जाता है छोटी सी कश्ती को। फंदक कहा जाता है अखरोट को। ग़ल्ब यानी दिल। क़तार कहा जाता है ट्रेन को। गाशुक यानी चम्मच। गायुक यानी छोटी सी कश्ती। क़िरमिज़ यानी रेड कलर। क़िबले कहा जाता है क़िबले को। ग़ियाफ़े यानी आपका जो हुलिया होता है उसको कहा जाता है। क़ीफ़ ये जो आप देख रहे हैं इसी को कहा जाता है, इसको नहीं मालूम क्या कहते हैं, मुझे ज़हन में नहीं आ रहा। क़ुरान
قرآن کو کہا جاتا ہے غرز یعنی دوائی، غوری یعنی کیٹل، اور غرباغے کہا جاتا ہے فروغ کو. کاف کے ساتھ آتا ہے کباب، کباب کو ہی. پنکھے یعنی پنکھا، سوسک یعنی کاکروچ، کودک یعنی بچہ، بچے کو کہا جاتا ہے کودک. کبوتر کہا جاتا ہے کبوتر کو. کفش کہا جاتا ہے جوتوں کو. کاہو بند گوبھی کو. کاسے کہا جاتا ہے کسی بھی باؤل کو. کتاب یعنی کتاب. کشتی کہا جاتا ہے بڑی سی شپ جو ہوتی ہیں، بڑی سی کشتیاں جو ہوتی ہیں اس کو کہا جاتا ہے. کیف کہا جاتا ہے کسی بھی پرس یا بیگ کو. کھیوی ہی کہا جاتا ہے اردو میں بھی اس کا نام. کھلا کہا جاتا ہے کسی بھی طرح کی کیپ کو. کت یعنی کوٹ. کھولے پشتی یعنی جو بیک پیک ہوتے ہیں، اور کوہ یعنی پہاڑ. گل یعنی گل وہی پھول. ماگس یعنی جو مکھی ہوتی ہے ہاؤس فلائی، اور سنگ یعنی پتھر. برگ یعنی پتے، برگ کہا جاتا ہے. گل، مگس، سنگ، برگ. گندم وہی گندم. گردن بھی اردو میں کہا جاتا ہے. گاؤ یعنی گائے. گوری یعنی ٹانگا جیسے کہتے ہیں. گریے یعنی رونا. گردو یعنی اخروٹ. گیلاس کہا جاتا ہے چیری کو. گیرے یعنی کسی بھی طرح کا کوئی بھی کلپ ہوتا ہے اس کو کہا جاتا ہے گیرے. گربے یعنی بلی. گرگ یعنی بھیڑیا. گوش یعنی کان. گوشت یعنی گوشت. اس کے بعد آج ہم سیکھیں گے پوزیشن، یعنی میرے پاس ہے. پہلا جو ہمارا ورب ہے وہ ہے داشتن. تو ہم پہلے سیکھیں گے کسی بھی چیز کے لیے کہ ہم اگر کہیں کہ میرے پاس یہ ہے تو ہم کیا کہیں گے. سب سے پہلے ہم نے سیکھنا ہے کہ من کے ساتھ آتا ہے لاسٹ میں دورم. من دورم آپ کو صرف یاد کر لینا ہے فی الحال. من دورم تو داری او دورت. میں بلینک میں آئے گا جو چیز آپ کے پاس ہے. دورم یعنی رکھتا ہوں. تو یعنی تم، اور بلینک میں جو چیز آپ کے پاس ہے وہ، اور داری آئے گا تھو کے ساتھ کہ تمہارے پاس یہ چیز ہے. او یعنی وہ، بلینک میں وہ چیز کہ جس کا آپ کو بولنا ہے، اور دورات یعنی رکھتا ہے، یعنی وہ جو تیسرا انسان ہے جس سے ہم بات نہیں کرے، جو ہمارا مخاطب نہیں ہے، وہ اس کے پاس وہ چیز ہے تو دوراد آئے گا. یعنی دور سب میں سیم ہے. من کے ساتھ لاسٹ میں میم دیکھیں گے آپ. تھو کے ساتھ لاسٹ میں یہ دیکھ رہے ہیں، اور او کے ساتھ لاسٹ میں آپ دال کا اضافہ دیکھ رہے ہیں. تو یہی فرق ہوگا ہر فعل میں، آگے آپ کو سمجھایا جائے گا. من چھتر دورم، میرے پاس چھتری ہے. من انار دارم، میرے پاس انار ہے. تو دھوپ داری، تمہارے پاس یہ بال ہے. تو پرتغال داری. او اسب دارد، اس کے پاس وہ گھوڑا ہے. او چراغ دارد. اسی طرح سے آپ لوگ نے سمجھ لینا ہے کہ من کے ساتھ ہمیشہ جو اضافی ورڈ ہوگا لیکن لاسٹ میں میم لگے گا. تھو کے ساتھ لاسٹ میں یہ، او کے ساتھ دال. گوش کنید و بخوانید یعنی سنیں اور پڑھیں. من پیراہن دارم، میرے پاس پیراہن ہے. تو پھول داری، تمہارے پاس پھول ہے. او جارو دارد، اس کے پاس جارو ہے. این خانم، خانم کہا جاتا ہے خاتون کو. این خانم پرتغال دارد، اس خاتون کے پاس پرتغال ہے. آن پسر بستانی دارد، پیراهن جیب دارد. استخر آب دارد. این حیوان آج دارد. آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ پوزیشن دکھانے کے لیے ہمیں کیا بولنا ہوتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ لاسٹ پارٹ آف ووکیب کے ساتھ ملتے ہیں. اللہ حافظ.